अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामीन, आपका खैर मक़दम है यूनानी वीडियो लेक्चर सीरीज़ में। आज इंशाअल्लाह उमूर तबिया के 7 उमूर में से पहले उमूर अरकान पर गुफ्तगू करेंगे। ये अरकान 4 होते हैं। नंबर 1 नार, नंबर 2 पानी, नंबर 3 हवा, नंबर 4 अर्ज़ या ज़मीन। इन्हीं के जब 4 अरकान हैं, इनकी अलग अलग कैफ़ियत होती हैं। कुछ के अंदर हरारत, कुछ के अंदर बरूदत, कुछ के अंदर रतूबत और कुछ के अंदर यबूसत। अभी आगे हम आपको बताएंगे कि चारों अनासिर की क्या क्या ख़ास कैफ़ियत होती हैं, लेकिन कुल मिन जुमला मिला कर के ये 4 तरीके की कैफ़ियत होती हैं। और इन्हीं कैफ़ियत का जब इम्तज़ाज़ होता है, अनासिर के मुख्तलिफ़ इम्तज़ाज़ यानी मिक्सिंग से जो है मिज़ाज बनता है। और मिज़ाज अगर तवाज़ुन में है तो इंसान की सेहत बरक़रार रहती है, और अदम तवाज़ुन में है, इम्बैलेंस टेम्परामेंट है, तो हमें मर्ज़ से गुज़रना पड़ता है। ये एक नई कैफ़ियत है जो जिस्म की साख्त, अफ़आल और सेहत और मर्ज़ की बुनियाद है। यानी जिस्म की साख्त से एनाटॉमी कहते हैं, अफ़आल फंक्शंस और सेहत हेल्थ और मर्ज़ डिसीज़, इन सभी का बुनियाद मिज़ाज पर होता है। जैसा कि मैंने आपसे अर्ज़ किया कि अगर ये तवाज़ुन में है तो इंशाअल्लाह सेहत होगी, और अगर अदम तवाज़ुन में है, इम्बैलेंस में है, तो फिर यही सबब बनेगा मर्ज़ का। आइए हम आगे देखते हैं अरकान की क्या तारीफ़ है। तिब्ब यूनानी में अरकान उन सादा और इब्तदाई अज़्ज़ा को कहते हैं जिनसे तमाम अजसाम और मौजूदात मुरक्कब होते हैं। यानी दुनिया में जो कुछ भी हम देख रहे हैं, हैवानात, नबातात, दरिया, पहाड़, समंदर, सितारे, ये सब कुछ जो है इन्हीं से मिल कर के बना है। और इनकी बुनियादी ये अज्जा हैं जिसको इंग्लिश में एलिमेंट्स भी कहते हैं। यह ऐसे बुनियादी अज्जा हैं जो मज़ीद सादा अज्जा में तक़सीम नहीं किए जा सकते। जैसे कहा कि एटम्स आर इनडिविजिबल, उनको डिवाइड नहीं किया जा सकता। हालांकि जदीद साइंस में एटम्स को भी इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, पॉजिट्रॉन, तमाम तरीके के सब पार्टिकल्स में डिवाइड किया जा सकता है। लेकिन तिब्ब यूनानी के रूह से ये सबसे सादा अज्जा हैं जिनको फ़र्दर तक़सीम नहीं किया जा सकता है। लफ्ज़ रुकन के लुग़वी माने बुनियाद, सुतून या जुज़, जिस पर किसी शय की साख्त कायम होती है। जिस तरीक़े से मकान है, बिल्डिंग है, और उसकी एक बुनियाद हुआ करती है, वो बुनियाद और सुतून, इसी पर पूरी बिल्डिंग कायम होती है। तो इंसानी जिस्म या आजहानी दुनिया में जो कुछ भी हम देख रहे हैं, सब इस अरकान पर मबनी है। उसकी बुनियाद ये अरकान होते हैं। अनासिर असलिया, असली अनासिर या अरकान कौन कौन से हैं? इसमें बहुत लंबी चौड़ी तवील गुफ्तगू की गई है। 2 हैं, 3 हैं, 4 हैं, 5 हैं, लेकिन मुत्तफ़िक़ अलैह जो क़दीर उलमा के नज़दीक कायनात 4 बुनियादी अनासिर से बनती है। नंबर 1 आग, इसको नार भी कहते हैं। दूसरा हवा, एयर। तीसरा पानी, और चौथा ज़मीन और अर्थ। हर अंसुर की एक मख़सूस कैफ़ियत होती है जो इसकी फितरत को ज़ाहिर करती है।
ایک مخصوص کیفیت ہوگی جو اس کی فطرت کو ظاہر کرے گی۔ اب کیا کیا ان کی کیفیات ہوں گی؟ 4 بنیادی کیفیات ہے، حرارت ہے، برودت ہے، رطوبت ہے، یبوست ہے۔ انہی کیفیات کے مختلف امتزاج سے عناصر وجود میں آتے ہیں۔ اب یہ کون کون سے ہیں عناصر اور ان کی کیفیات؟ یہ نار یا آگ، اس کی کیفیت کیا ہوگی؟ گرم اور خشک۔ آگ ہمیشہ گرم اور خشک، جس طریقے سے صفرا کو کہا جاتا ہے۔ ہوا گرم اور تر، ہاٹ اینڈ موائسٹ، جس طریقے سے دم کا کیفیت ہوتی ہے۔ پانی سرد اور تر، جس طرح سے بلغم کی کیفیت ہوتی ہے، سرد اور تر۔ ارد، یہ جو ہے جیسے آپ نے سودا کی کیفیت سنا ہوگا، کولڈ اینڈ ڈرائی، سرد اور خشک، تو یہ بنیادی کیفیت ہیں۔ آگ کی کیفیت گرم اور خشک، ہوا کی کیفیت گرم اور تر، پانی کی کیفیت سرد اور تر، اور زمین یا ارض کی کیفیت سرد اور خشک ہے۔ اب انہی کے امتزاج سے مزاج آگے چل کر کے بنے گا۔ ہر عنصر کی مختصر خصوصیات۔ اب جیسے نار، سب سے زیادہ لطیف عنصر اس کو مانتے ہیں، یہ ہاضمے کے لیے بھی ضروری ہوتی ہے، اور اس کی کیفیت گرم اور خشک ہوتی ہے۔ اوپر کی طرف جو ہے جاتی ہے، کبھی بھی آگ نیچے کی طرف نہیں جاتی ہے، اور حرکت کرتی ہے، روشنی وجود میں آتی ہے، حرارت ہوتا ہے اور پختگی پیدا کرتا ہے۔ اسی طریقے سے اگر ہوا کو دیکھیں تو آگ سے کم لطیف اور پانی سے زیادہ لطیف ہے۔ آگ سے کم لطیف اور پانی سے زیادہ لطیف ہے۔ گرم اور تر اس کا کیفیت ہوتی ہے، زندگی اور تنفس کے لیے ضروری ہے، سانس لینے کے لیے۔ اشیاء میں نرمی اور وسعت پیدا کرتی ہے۔ عنصر ماء، پانی، دنیا کا 3/4 حصہ پانی ہے۔ یہ زندگی کی تخلیق کے لیے بنیادی عنصر ہے۔ سرد اور تر شکل قبول کرنے کی صلاحیت ہوتی ہے۔ کہتے ہیں کہ سب سے پہلے پروٹوزوان پانی میں ہی بنی، چھوٹے چھوٹے جو اینیملز شکل قبول کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے، اجزاء کو آپس میں ملاتا ہے، بائنڈنگ فورس ہے، جوڑتا ہے، غذا اجزاء کی ترسیل میں معاون ہوتا ہے۔ اس کے بعد عنصر ارض، یا جسے آپ زمین کہہ رہے ہیں، سب سے زیادہ کثیف عنصر ہے، کثافت سے بھری ہوئی ہے، آلودگی سے بھری ہوئی ہے، سب سے زیادہ کثیف عنصر ہے، سرد اور خشک ہوتی ہے، اجسام کو استحکام، سختی اور شکل دیتا ہے۔ جب نشو و نما انسان کا ہوتا ہے تو اس کو استحکام، سختی اور شکل دیتا ہے، تمام اعضاء کی مضبوطی کا سبب بنتا ہے۔ اس کے بعد ارکان کی اہمیت، انسانی جسم اور کائنات کی تمام اشیاء انہی 4 عناصر کے امتزاج سے بنتی ہے۔ کسی جسم میں جس عنصر کا غلبہ ہوتا ہے اس کے مطابق اس کی طبیعت اور خواص ظاہر ہوتے ہیں۔ حکیم جالینوس کا نظریہ، جالینوس کے مطابق حرارت، برودت، رطوبت اور یبوست بنیادی کیفیات ہیں، جبکہ آگ، ہوا، پانی اور زمین ان کیفیات کے مرکب مظاہر ہیں۔ یہ مظہر ہے، ایک کیفیت ہوتی ہے اور اس کا ظہور ہوتا ہے۔ تو اگر حرارت کا ظہور، آگ، برودت اور رطوبت اور یبوست، یہ 4 کیفیات ہیں، اور ان کا مظہر آگ، ہوا، پانی اور زمین ہے۔
خلاصہ کلام ارکان طب یونانی کے بنیادی اجزاء ہیں، فنڈامنٹل ایلیمنٹس ہیں، 4 عناصر: نار، ہوا، پانی اور زمین، 4 کیفیات: حرارت، برودت، رطوبت اور یبوست۔ ہر عنصر 2 کیفیات کے امتزاج سے بنتا ہے۔ آپ 2 کیفیت دیکھ رہے ہیں، انسانی جسم اور کائنات کی تمام اشیاء انہی عناصر کے مختلف تناسب سے وجود میں آتی ہیں، یعنی کس ریشیو میں امتزاج ہو رہا ہے۔ مزاج اعضاء کی ساخت اور افعال بدن پر انہی عناصر اور کیفیات کا اثر ہوتا ہے۔ یعنی یہی جو ہے آپ کو 4 رکن ہیں جو پورے خلقت کی بنیاد ہے۔ ان کا نام نار، پانی، ہوا اور ارض ہے، اور یہ مظہر ہیں 4 کیفیات کا، جس میں حرارت، برودت، یبوست قائم ہوتی ہے۔ فی امان اللہ۔